बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक व सल्लि अलल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम वल हबीबुल्लज़ी तुरजु शिफ़ाअतु लिकुल्लि हौलि मिनल अहवालि मुक्तहिमी जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अहलुहु या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम। हज़रत की हकीकत सब्र की दूसरे वाज़ है फ़ज़ाइल सब्र शुक्र से, उसकी आज हमारी 19वीं नशिस्त है। हज़रत इस आयत की तशरीफ़ फरमा रहे हैं और उसमें हालात, वाक़ियात और उसके असरात और उसके ऊपर जो फिर साबित कदम रहते उनके हालात बता रहे हैं। लिनब्लुवकुम बिशैइन मिनल खौफ़ि मिनल जुज़ और आखिर आयत तक। इसमें हज़रत इस तरीके तक हम पहुँचे थे कि नब्लुवकुम बता रहे कि इम्तिहान होगा, आप लोगों को इम्तिहान लिया जाएगा। और उसमें जो कमरे इम्तिहान में या एग्ज़ामिनेशन हॉल में वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ़ि वल जुज़ व नक़्सिम मिनल अम्वालि व अनफुस वस्समरात, इसकी तफसीर में हम जा रहे हैं और काफ़ी चीज़ों के अहाता हज़रत ने फरमा लिए है कि अब इम्तिहान जो है, जो इम्तिहान के अंदर हाज़िर दिमाग रहते हैं, अपने अवसान को मुज्तमे रखते, इकट्ठा रखते, डिस्टर्ब नहीं होते, दिमाग उनकी जो है वो यकसू रहते हैं, कंसंट्रेशन ऑफ माइंड जिसको कहते, तो वो इम्तिहान में अच्छा पर्चा दे के आ जाते हैं। उसी की तफसीर में हम जा रहे हैं। इस शुबे का जवाब इस आयत में लफ्ज़ लिनब्लुवन्नकुम से निकलता है, क्योंकि इसमें अवलन हज़रत सहाबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन को ख़िताब है जो सब के सब कामिलीन थे। इसलिए हुज़ूर के सहाबा के बारे में फरमाया गया है कि अस्सहाबा का नजूम, मेरे सहाबा सितारों की मानद हैं। उस ज़माने में इतने वसाइल नहीं थे, तो रास्तों की रहनुमाई लोग सितारों की डायरेक्शन से लिया करते थे। और अब तो कई चीज़ें आ गई हैं, गूगल वगैरह के मैप्स वगैरह दूसरी चीज़ें, लेकिन असल तो वही है। तो उसमें उनमें से जिसकी इक्तिदा कर लोगे एहतदे, तुम हिदायत तक पहुँच जाओगे। सहाबा बड़ी शान वाले हैं। हमारे हज़रत एक जुमला कहा करते थे, उस ज़माने में 50 साल पहले फ़ोटोस्टेट कापियाँ आई थी कि सहाबा सारे हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़ोटोस्टेट कापियाँ। अब तो स्कैनिंग आ गई, तो स्कैन शुदा कापियाँ हैं। जो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अल्लाह पाक ने औसाफ से मबूस फरमाया था, वो सारे सहाबा ने अपने सीने के अंदर ले ली थी। इसलिए हमारे खुतबों में, पहले खुतबों में बुज़ुर्गान दीन ये जुमला कहा करते थे, अस्सहाबा कुल्लुहुम उदूल। उदूल बैलेंस इंसान थे, हम लोग अनबैलेंस हैं जी। कोई चीज़ भी हमारे बैलेंस नहीं है। हर इंसान को अल्लाह पाक ने 3 कुव्वतों से नवाजा है।
قوت عقلیہ کی وجہ سے اللہ پاک نے اس کو سارے مخلوقات سے ممتاز بنائے ہیں۔ دوسرے ہے قوت شہویہ، اپنے نفع کی چیزوں کو جمع کرنا، اور تیسرا ہے قوت غضبیہ، اپنی دفاع کی قوت۔ یہ ہر انسان کے اندر ہیں، اور عام طور پہ ہمارے جو موجودہ معاشرے میں یہ ان بیلنس ہیں، اور اس کے جو عدول کہتے ہیں، جو بیلنس ہوتی ہے بالکل ترازو جو بیچ میں ہوتا ہے، نہ ادھر جھکو نہ ادھر جھکو ہوں۔ تو صحابہ میں یہ تینوں قوتیں بیلنس تھی۔ قوت عقلیہ کا اگر وہ بڑھ جائے تو چالاک دغا باز ہو جاتے، جو ہمارے معاشرے میں ہے، جو وائٹ کالر کرمنلز ہوتے ہیں، وہ اپنے جرموں کو چھپانے کا ڈھنگ جان لیتے ہیں، تو یہ خطرناک ہوتا ہے۔ اور اگر نیچے چلی جائے تو یہ بیوقوف ہوتے ہیں، احمق ہوتے ہیں، نہ وہ کام کے ہوتے ہیں نہ وہ کام کے ہوتے ہیں۔ قوت عقلیہ کا جو بیلنس حصہ ہے وہ حکمت و دانائی ہے۔ وَمَن یُؤْتِ الْحِکْمَةَ فَقَدْ أُوتِیَ خَیْرًا کَثِیرًا، جس کو حکمت مل گئی اس کو خیر کثیر مل گیا۔ تو قوت عقلیہ کی بیلنس جو لیول ہے وہ حکمت و دانائی ہے، سینٹر میں آ جاتی ہے۔ اب معاشرے میں یا چالاک ہیں، وائٹ کرمنل کالر کرمنلز ہیں، یا نادان ہیں جی، تو ان کو جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے اور اس کو جاننے والے اور آگے پہچان اور پہنچانے والے کونوا مع صادقین کی تفسیر میں آئے ہیں، ان کی صحبتیں پھر ان کی ان جو ان بیلنس چیزیں اس کو بیلنس کرتی ہیں۔ تو صحابہ کی یہ تینوں قوتیں بیلنس تھی، اس لیے کہتے ہیں صحابہ کلہم عدول، کہ صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین حکمت و دانائی والے بھی تھے، شجاعت و بہادری والے بھی تھے، نہ وہ نہیں تھے، بزدل نہیں تھے، اور ان کو عفت بھی حاصل تھی، جو قوت شہویہ کے ہے پاک دامنی، وہ بھی حاصل تھی۔ تو یہ چیزیں جب ہوتی ہیں تو صحابہ کرام کامل تھے، اور ان کے زمانے میں یہ آیت نازل ہوئیں، اور لَنَبْلُوَنَّكُمْ سے نکلتا ہے کہ کاملین کا بھی امتحان ہوگا، ان واقعات سے ان کو بھی تم کو بھی ان واقعات سے آزمائیں گے۔ معلوم ہوا کہ کاملین پر ایسے واقعات بطور تنبیہ اور تعدیب کے نہیں آتے، بلکہ بطور تنبیہ امتحان کے پیش آتے ہیں۔ حق تعالیٰ ناگوار واقعات سے ان کی محبت اور عشق کا امتحان فرماتے ہیں کہ یہ اپنے عشق میں کتنے صادق ہیں، اور حق تعالیٰ کو خود امتحان کی کوئی ضرورت نہیں، ان کو ہر شخص کی حالت خوب معلوم ہے، بلکہ اس امتحان سے دوسروں کو دکھلانا منظور ہے، مثلا ملائکہ وغیرہ کو، کہ دیکھو ہمارے بندے مصائب میں بھی کیوں کر ہم کو چاہتے ہیں، باوجود کہ ہم ان کو تکلیف پہنچاتے ہیں، مگر پھر بھی وہ ہمارے محبت سے نہیں ہٹتے۔ وہ بشر الصابرین اس میں ہے نا، کہ وہ جمے رہتے، تکلیف کو عین راحت سمجھتے ہیں۔ بس اب اس شبے کا جواب ہو گیا کہ کاملین پر ایسے واقعات کیوں آتے ہیں۔ نیز لفظ لنبلونکم میں اس طرف اشارہ ہے کہ کاملین کو مصائب سے کلفت بھی ہوتی ہے، یعنی ظاہری تکلیف جو عام لوگ کو ہوتی ہے ان کو بھی ہوتی ہے، چاہے کانٹا چبھ جائے تو اس کا احساس ہوتا ہے، کیونکہ یہ تو معلوم ہو چکا کہ اس آیت کے مخاطب حضرات صحابہ ہے رضوان اللہ علیہم اجمعین، جو سب کے سب کامل ہیں، جو میں نے عرض کر دی کہ کامل ہونے سے ان کی ساری قوت بیلنس تھی۔ اور یہ بھی معلوم
ہو گیا کہ ان پر یہ واقعات بطور امتحان کے آتے ہیں. ایک مقدمہ تو یہ ہوا تھا. حضرت کی ان باتوں کو جاری رکھیں گے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.